दिलचस्प और ईमान अफरोज बयानात और दिलकश नात, खूबसूरत हमदे बारी ताला और मुनाजात और दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल JY नॉलेज को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। रमजान को रमजान क्यों कहते हैं? ये नाम अल्लाह ने रखा, कुरान में भी शहरु रमजान। अरे बोलो ना, शहरु रमजान। ये नाम किसने रखा? अल्लाह ने रखा। रमजान के माने क्या मालूम? आप सोचोगे तो अकल हैरान होगी। रमजान के माने आते किसी चीज को जलाना। बोलो, किसी चीज को जला देना, उसको राख बना देना। राख समझते हो ना? पाउडर बना देना और फिर उसको हवा में उड़ा देना। तो रमजान के ये माने किसी चीज को जलाना, राख बनाना और फिर हवा में उड़ा देना। अब सवाल होता है, इतना मुबारक महीना आता है, इसमें जलाना क्या है, राख क्या बनाना? अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, मैंने नाम रमजान रखा इसलिए कि इस महीने में मैं मेरे बंदों के गुनाहों को जमा करूंगा। अल्लाह कहते, मेरे तमाम बंदों के गुनाहों को जमा करूंगा और रमजान का महीना आएगा, अल्लाह कहते जला दूंगा, सबके गुनाह जला दूंगा, राख बना दूंगा, हवा में उड़ा दूंगा। ईद का चांद आएगा, मेरा बंदा ऐसा होगा कि उसने कोई गुनाह किया ही नहीं। करेंगे, बोलो करेंगे ना इंशाअल्लाह। इफ्तारी करेंगे, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। इस तरह रमजान के रोजे में भी सवाब, सहरी करने में भी सवाब, इफ्तारी में भी सवाब और साथ में बोलो भाई तरावी पढ़ेंगे ना, पढ़ेंगे, बोलो ना। कुरान नहीं पढ़ सकते, कम से कम तरावी में एक कुरान तो सुनेंगे ना इंशाअल्लाह। भाई सब करेंगे, बोलो करेंगे। रातों को जागेंगे इंशाअल्लाह, तरावी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, रोजा रखेंगे, भूखे रहेंगे, प्यासे रहेंगे, अरे सहरी करेंगे, इफ्तारी करेंगे। लेकिन अब मैं खुल के बता रहा हूँ, तीसरी बात, एक गुनाह ऐसा है, अगर मैं करता हूँ या आप करते हो, मैं करता हूँ कि या आप करते हो, अगर वो गुनाह हम लोग करते हैं, अल्लाह हमारे रोजे को कबूल नहीं करेगा, अल्लाह हमारी तरावी को कबूल। बल्कि मैं आपको खुल के कहूँ, रोजा रहने दो, तरावी रहने दो, सहरी रहने दो, इफ्तारी रहने दो, अगर ये गुनाह मैं और आप करते हैं, अल्लाह मौत के वक्त कलमा भी नसीब नहीं करेगा। वो बात पर मैं आ रहा हूँ। वो कौन सा गुनाह है? रोजा शुरू करने से पहले, ए जवानों, रमजान के आने से पहले देखो, ये गुनाह मैं कर तो नहीं रहा हूँ। क्या गुनाह? अगर मेरी माँ या मेरा बाप अगर हमसे नाराज है, कसम परवरदिगार की, अल्लाह रोजे को कबूल नहीं करेगा, अल्लाह रोजे को कबूल नहीं करेगा। मेरे जवानों, आज हमारी माँ हमसे बहुत दुखी है। सच बोलो, हो रहा है कि नहीं हो रहा? आज हमारा जवान माँ को गाली देता है। हाँ, ये जवान बैठे माँ को गाली देते, माँ की गाली। अल्लाह अकबर। अरे कितने जवान कभी ये नहीं सोचते, सही में हमारी माँ रात को रोती है, वो माँ रोती है, इसलिए रोती है कि अल्लाह 5 बच्चों को बड़ा किया, 5 बच्चे मिलकर एक माँ को नहीं संभाल सकते। बेचारी एक बेटे के घर पे उसकी बीवी बोलेगी, अब तुम्हारे अम्मा अब्बा को बोलो टाइम पूरा हो गया। दूसरे के घर में फिर टाइम पूरा हो गया, अब तीसरे के घर में माँ बाप ने हमको कभी घर से निकाला, माँ बाप ने कभी हमको इतना जोर से मारा, कभी माँ बाप ने ये कहा ये मेरा घर है, मेरा बेटा निकल जा। आज बेटा इत्मीनान से बोलता है माँ बाप को घर से निकल जा। वो 9 महीने तक माँ ने पेट में रखा, क्या दुख उठाया, 2 साल तक छाती से लगाया। हमने वॉमिट की, माँ ने अपने हाथों में उठा लिया। हमने पेशाब किया, माँ ने हाथों में रख लिया। हमने पाखाना किया, माँ ने हाथों में रख लिया। अरे हम पूरे गंदे होकर आए, माँ ने अपने हाथों से नहलाया, धुलाया और हमको सीने से लगाया। अरे वो रात याद करो जब हम बीमार होते थे, रात को उठा कर माँ ने दवा पिलाया है। अब अपनी ठंडी लग रही है, लेकिन अपनी चादर हटाकर अपने बेटे के ऊपर चादर डाली है, वो हमारी माँ। अरे बोलो, वो हमारी, ये चादर डालने वाली हमारी माँ, दवा पिलाने वाली हमारी माँ, हमारी गंदगी को साफ करने वाली हमारी माँ, अरे हमें 9 महीने तक पेट में रखने वाली हमारी माँ, 2 साल तक छाती से लगाने वाली हमारी माँ। हम गलती करें, बाप नाराज होता था, मारने आता था, बीच में कौन आती थी? माँ। बाप कितनी मर्तबा माँ के ऊपर हाथ उठा लिया, लेकिन माँ ने हमको अपने सीने से लगा लिया। हम पास हो गए तो माँ ने चूम लिया, फेल हो गए माँ ने डांटा, लेकिन रात को सोने से पहले फिर पेशानी को चूम लिया। वो माँ मेरे को तो समझ में ही नहीं आता। जब मैंने ये सुना, मौलाना कितने लोग माँ के ऊपर हाथ भी उठाते हैं, वो हाथ कट क्यों नहीं जाता? वो हाथ मर क्यों नहीं जाता? वो हाथ बर्बाद क्यों नहीं हो जाता?
افسوس ہے جبل پور والوں، مر جاوے آدمی ڈوب کے مر جاوے ایسی غداری سے. وہ ماں بیچاری کیا بولتی معلوم گھر میں؟ کیا ہوا؟ آج میرا بیٹا بہت غصے میں. بیٹا غصے میں ڈرتی کون ہے؟ یہ زندگی. بیٹا غصے میں ماں ڈرتی ہے. ارے کاش کہ وہ وقت ہوتا کہ ماں غصہ کی ہوتی اور بیٹا ڈر کے کانپتا ہوتا اور اس کانپنے پر اللہ جنت کا دروازہ کھول دیا ہوتا. تو کون کون تیار ہے بھائی تیسرے کام کے لیے؟ بہت امپورٹنٹ کام ہے. رمضان کا روزہ کام نہیں آیا ہے. ارے بولو رمضان کا روزہ. سچ بتاؤ ہمارے نبی نے کبھی بد دعا کی؟ نہیں بولو نا بد دعا کی. ارے بولو ساتھ میں بولو نبی نے بد دعا کی؟ بد دعا نہیں کی، لیکن جبرائیل کی بد دعا پر آمین بولی. ہمارے نبی نے بد دعا نہیں کی لیکن جبرائیل نے بد دعا کی اور اس پر آمین ہمارے نبی بولے. جبرائیل نے بد دعا کی برباد ہو جائے وہ کلمے والا، برباد ہو جائے وہ مسلمان، ہلاک ہو جائے وہ مسلمان جس کے ماں باپ اس کو ملے اور پھر بھی وہ جنت والا نہ بنے. اس پر ہمارے نبی نے آمین کہا ہے. آج ہماری ہم لوگ کی دکان کی اوپننگ ہوتی نا، مکان کی اوپننگ ہوتی ہے. ہاں کبھی ہمارا کام اٹک جاتا ہے، مولانا کے پاس جاتے ہیں، مولانا تعویذ دے دے. ارے کوئی جاتا مولانا میری دکان پہ دعا کر لے. ارے کوئی کہتا مولانا میرے مکان پہ دعا کر لے. بلکہ کتنے لوگ کیا کہتے ہیں، یہ مولانا کا پاؤں میرے گھر میں آوے نا بس میرا گھر بن جائے گا. غلط ہے میرے دوستو. مولانا کے پاؤں میں برکت ہوگی، مولانا کی تعویذ میں برکت ہوگی، مولانا کی دعا میں برکت ہوگی، لیکن اللہ کی قسم اس سے زیادہ ہماری ماں کی زبان میں برکت ہوگی. آج روزی کا معاملہ کھلوانا ہے تو ماں سے دعا کروا لے. چلو ایک حدیث سنا رہا ہوں، سنو گے نا؟ سب جوان بیٹھے. اے جوان جب ہم صبح کرتے ہیں، بولو جوان لوگ جب صبح کرتے ہیں اللہ فرشتوں کو پوچھتا ہے. اللہ کو سب معلوم، بولو اللہ کو. پھر بھی اللہ بتانے کے لیے فرشتوں کو پوچھتا ہے یہ جوان نے صبح کی ہے. اللہ کہتا ہے یہ جوان نے صبح کی ہے، فرشتوں بتاؤ اس کی ماں اور اس کے باپ اس سے راضی ہے یا ناراض ہے؟ وہ فرشتہ آ کر کہتا ہے اللہ اس کی ماں تو اس سے بہت راضی ہے، اس کا باپ تو اس کو بہت دعا دیتا ہے. اللہ کہتا ہے میرے عزت کی قسم جس کی ماں باپ راضی ہوتے ہیں اس جوان کے روز صبح میں جنت کے 2 دروازے کھول دیتا ہوں. اور وہی نبی نے کہا کہ جب فرشتہ آ کر یہ کہتا ہے اللہ اس کی ماں تو گھر میں رو رہی ہے، اس کا باپ اس سے 1 سال ہو گیا بات نہیں کرتا اور یہ تو ماں کی طرف دیکھنے کو بھی تیار نہیں ہے، ماں کے پاس آنے کو بھی تیار نہیں ہے. اس وقت اللہ کہتا ہے میری قسم کہہ دو فرشتوں اعلان کر دو ایسے جوان کے روز صبح میں 2 جہنم کے دروازے کھول دیتا ہوں. ایک واقعہ بتا کر یہ ٹاپک ختم کروں گا، لیکن آج ارادہ کرو بھائی، کرو گے انشاءاللہ، ورنہ رمضان تو بیکار ہے دوستو. آنے سے پہلے تیاری شروع کر دو، کرو گے نہیں انشاءاللہ. ایک واقعہ سنا ہوا آپ کو. ایک صحابی، بولو کون؟ یہ صحیح میں رلا دیتا ہے واقعہ. ایک صحابی تھے. اچھا سچ بتاؤ صحابی کون ہے؟ نہیں میں آپ سے پوچھتا ہوں صحابی کون ہے؟ میں آسان تعریف بتاؤ. صحابی وہ ہے جس سے اللہ راضی، وہ اللہ سے راضی. بولو اللہ اس سے کہے میں تجھ سے راضی، وہ کہے میں اللہ سے. گھر قرآن کریم میں لکھا صحابی کون ہے؟ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. صحابی وہ ہے، بولو جس سے اللہ. ایک صحابی مدینے پاک میں، سننا ماں کی کیا خدمت کرے ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے. کتابوں میں لکھا وہ صحابی اتنی خدمت کرتے تھے کہ ماں جب تک پانی نہیں پیتی تھی وہ پانی نہیں پیتے تھے. ماں کھانا نہیں کھاتی، بولو وہ کھانا بس پورا دن ماں میری ماں میری ماں. 100 سال عمر ہو گئی ماں کی، بولو کتنی عمر ہو گئی. ایک دن وہ صبح آئی، وہ صحابی گئے ماں کے پاس گئے، ماں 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 آج اٹھ نہیں رہی ماں، ماں صبح ہو گئی ماں، ماں اٹھ نہیں رہی ماں. وہ صحابی نے یہ حرکت دی، پتا چلا ماں اللہ کو پیاری ہو گئی. بولو انا للہ و انا الیہ راجعون. وہ سب کو بلائے، سب نے کہا تمہاری ماں چلی گئی اللہ کے پاس، تمہاری ماں چلی گئی. میرے دوستو جب کسی کو شوق لگتا ہے نا تو اس کو کچھ پتا نہیں چلتا کیا ہوا. بولو ہے نا. وہ ایسے کیسے بیٹھ گئے وہ صحابی، میری ماں چلی گئی. کیسے چلی گئی؟ میری ماں کل رات کو تو میرے ساتھ میں کھانا کھائی، کل رات کو تو ہم نے باتیں کی، میری ماں چلی گئی، بغیر بولے چلی گئی. میرے دوستو وہ ماں کو غسل کے تختے پہ لٹایا گیا،
وہ ماں کو کفن کا کپڑا پہنایا گیا. جب جنازے کی نماز کا وقت آیا سب نے کہا آؤ آؤ تمہاری ماں ہے, تمہاری ماں. بیچارے لڑکھڑاتے آئے, ماں کے جنازے کی نماز پڑھی یا پڑھائی. اس کے بعد جب جنازہ جانے لگا ان کو برداشت نہیں ہوا, صحابی تھے, برداشت نہیں ہوا. جب لوگ جنازہ لے کے جانے لگے زور زور سے چلانے لگے میری ماں, اے میری ماں, میری ماں واپس آ جا, میں رات کیسے گزاروں گا ماں, میں کھانا کیسے کھاؤں گا, میں پانی کیسے پیوں گا, ماں آ جانا, ماں ماں واپس آ جا. یہ کہہ کر جنازے کی طرف دوڑے. لوگ سمجھ گئے یہ جنازے کو پکڑ کے کھینچیں گے, سب نے ان کو پکڑ لیا. یہ دھڑام سے زمین پہ گرے. بہت دیر کے بعد ہوش آیا. سب نے وہ صحابی کو سمجھایا ماں ہے, انتقال ہو گیا, چلی گئی. وہ صحابی نے کہا اس لیے نہیں روتا, اس لیے نہیں روتا کہ میری ماں چلی گئی, اس لیے روتا اب اللہ جنت کا دروازہ نہیں کھولے گا, اب اللہ میرے جنت کا دروازہ. پہلے یوں نظر کرتا تھا تو میرے جنت کا دروازہ نظر آتا تھا, جب سے اس کی آنکھیں بند ہو گئی جنت کا دروازہ نظر آنا ہی بند ہو گیا. میرے پیارو, وہ لوگ تھے جو ماں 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 کے لیے بہت کچھ کرتے.